خلافت جو ہے وہ عطا ہوئی صاحب مزار کے آپ نور نظر ہیں, اور اس نسبت کی وجہ سے آواز محسوس بھی ہے, اداس بھی ہے, اور بڑی خوبصورتی کے ساتھ اپنی حاضری پیش کر رہے ہیں. بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ سنیں گے بھی. تجمل حسین قادری نوشادی ملتمسوں تشریف لائے اور نظران سے اپنی طرف پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں, اور اب آخری مراحل میں محفل جا چکی ہے. پس پردہ عالمی شہرت یافتہ ثناخوان وہ موجود ہیں, جیسے ہی ان کی حاضری اختتام کی جانب بڑھے گی وہ اسٹیج پہ آ جائیں گے, اور دو سے بعد جو بیٹھے ہوئے ہیں پیچھے یا مسجد سے باہر ان سب سے میری گزارش یہ ہے کہ تھوڑا تھوڑا اور قریب آ جائیں. آپ کو میں بارہا تنگ تو کر رہا ہوں. اچھا یہ اعلان انہیں چاہیے تھا کہ مجھے پہلے بتا دیتے تو شاید وہ کچھ نہ کچھ ہو جاتا, مگر چلو لیٹ آئے. آگے کیا درست, انہوں نے کہا لنگر شریف کا بھی اہتمام کریں. ہاں تو حسینی لنگر غوثیہ لنگر جو ہے اور اس کا بھی اہتمام کیا گیا, تو وہ بھی آپ دوست شباب تناول فرمائیے. اب لنگر شریف کے اور سلام کے اور دعا کے درمیان کوئی اتنا لمبا چوڑا فاصلہ نہیں رہا, تھوڑی سی کوشش کریں اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی. جو دوست شباب مسجد میں سو چکے ہیں تو ان کو بھی ذرا اٹھا دیں, اور جو تھوڑے سے دور ہیں ان کو ادھر سامنے آ جائیں. بسم اللہ کریں پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم. میرے بڑے پیارے بھائی محترم, جب شیخ نے آخا کے سر کے حکم پر اندر چیز حاضر ہوا تو آئے اللہ تعالیٰ سب کا یہاں پڑھنا پڑھانا سنا سنا اپنی بار گئے قبول فرمائے. ایک دفعہ اللہ نواز سے سرکار کے بارے میں آئی درود پیش کیجیے. میں اپنے اختصار اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں. صلی اللہ علیہ ایک دفعہ بلند آواز سے کہنا سبحان اللہ,
ذرا خوش ہو کے کہہ دیجیے سبحان اللہ.
Yeah.